अस्सलामु अलैकुम। आप मुलाज़ा फरमा रहे हैं वॉइस ऑफ राइट सीकर्स और मैं हूं आपका होस्ट तालिब नकवी एडवोकेट। सबसे पहले तवील गैर हाज़िरी की माजरत। दरअसल पेशा वराना और दीगर मसरूफियात की बिना पर आपके लिए व्लॉग के लिए वक्त ज़रूर निकालने की कोशिश करता हूं, लेकिन बावजूद ऐसा नहीं हो सका और एक तवील अरसे बाद हम आपके सामने रख रहे हैं। और जैसा हमने बारहा कहा है कि कानून से आगाही के हवाले से हम आपसे आइंदा रब्ता करते रहा करेंगे और ये व्लॉग इसी सिलसिले की एक कड़ी है। इसके अलावा यानी आज हम आपको पाकिस्तान के कानून में वसीयत, तोहफ़ा और तमलीक में वाज़ेह फ़र्क भी बताएंगे और इसके अलावा सीनियर सिटीज़न से, पेंशन से जुड़ी हुई कुछ खबरें हैं जिसमें नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान, PTCL और EOBI शामिल है। तो इससे पहले कि हम आगे बढ़े, आपसे ये दरख्वास्त है कि अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, ऑल का ऑप्शन लें ताकि हमारे नोटिफिकेशन आप तक आते रहें। तो नाज़रीन, बात कुछ इस तरह है कि वसीयत की बात अगर हम सबसे पहले करें, वसीयत एक ऐसा कानूनी अमल है कि जिसके ज़रिए कोई शख्स अपनी जायदाद की तकसीम अपनी ज़िंदगी में किसी ख़ास पोर्शन की कर सकता है। मिसाल के तौर पर अगर एक उम्र रसीदा शख्स है या ख़ातून है, उसकी औलाद में कोई एक उससे गैर मामूली मोहब्बत का इजहार भी करता है और अमली तौर पर उसका खिदमत गुजार भी है, तो शरअ ने भी और कानून ने भी उसे हक दिया है कि वो 1/3 के हिस्से तक अपना, जो खुदा न खास्ता मौत की सूरत में, ये हिस्सा उन्हें मिल जाए। फ़र्क इसमें यह है कि इसमें कब्ज़ा देना ज़रूरी नहीं और इस पर अमल दरामद उस शख्स की मौत के बाद होता है जिसने वसीयत की है। कानूनी हैसियत आपको बता दी और यही हमारी शरअ भी तकरीबन यही कहती है। शराइत जो मोटी मोटी हैं कि आकिल और बालिग होना ज़रूरी है। अगर वो आकिल और बालिग हो, बग़ैर किसी के वरगलाए वो अपनी रज़ामंदी से अपनी किसी औलाद को 1/3 तक हिस्सा दे सकता है। अब आगे हम बात कर लेते हैं गिफ्ट की। गिफ्ट भी बिलाशुबा दिया जा सकता है, लेकिन गिफ्ट के जब ये रजिस्टर्ड हो जाए उसके बाद गिफ्ट देने वाले का हक ख़त्म हो जाता है और इसका कब्ज़ा जो है वो भी मिल जाता है। और इसमें थोड़ी सी एक इस्तिस्ना है कि अमूमी तौर पर तो ये तोहफ़ा वापस नहीं लिया जा सकता, लेकिन ख़ास हालात में ऐसा हो सकता है। इसकी मिसाल ये है कि औलाद को वालिदैन चाहें तो अपनी जायदाद में से हिबा कर। हिबा क्या है? हिबा गिफ्ट है एक तरह का। और अब हम बात कर लेते हैं तमलीक का। तमलीक भी है तो मामला जायदाद की मुंतकली ही का, लेकिन इसमें थोड़ा सा फ़र्क है। इसमें जायदाद की जो फौरी तौर पर जायदाद मुंतकिल हो जाती है और इसके लिए मुतल्लिका हुकूमती महकमों में दरख्वास्त देनी पड़ती है और शनाख्ती कार्ड, दस्तावेज़ात, जायदाद के कागजात और तहरीरी दरख्वास्त जमा करवानी पड़ती है। तमलीक का मकसद जायदाद की मलकियत को कानूनी तौर पर ख़ानदान के अंदर मुस्तकिल करना होता है ताकि बाद में किसी किस्म का तनाज़ा ना हो। मिसाल के तौर पर वालिदैन अपनी ज़मीन या मकान अपने बच्चों को तमलीक के ज़रिए मुंतकिल करते हैं ताकि इनकी मुल्कियत कानूनी तौर पर तस्लीम शुदा हो। तो नाज़रीन, ये हमने इंतहाई इख्तिसार के साथ फ़र्क वाज़िया कर दिया। अब वेरी क्विकली, क्योंकि इसका मकसद तो सिर्फ ये कानून की आगाही देना था और अब हम ये बाकायदा सिलसिला भी शुरू कर रहे हैं
لیکن سینئر سٹیزن چونکہ ہمارے دل کے قریب سینئر سٹیزن سمیت تمام لوگ جو اپنے حق کے لیے لڑ رہے ہیں، ہم ان کی یقیناً بات کرتے ہیں. تو آج ہم بات یہ پہلے نیشنل بینک آف پاکستان کی کر لیتے ہیں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ظفر صادق صاحب ہمارے دوست جو ہیں وہ ہمیں آگاہ کرتے رہتے ہیں. اس میں افسوسناک بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے انہیں ریلیف بھی دے دیا ہے، لیکن اس ریلیف پہ عمل درآمد جو ہے وہ ابھی تک نہیں ہے ہو رہا. یہ بہت سخت زیادتی ہے. اور اس میں دیکھیے وہ کیا کہہ رہے ہیں، یہ سرکولر جو ہے جو میرے تک ظفر صادق صاحب محترم کے تھرو پہنچا ہے، وہ کہتے ہیں کہ بینک انتظامیہ اپنی ہٹ درمی سے باز رہے. قیام پاکستان کے بعد امپیریل بینک آف انڈیا کو ایک آرڈیننس کے ذریعے نیشنل بینک آف پاکستان میں تبدیل کر دیا گیا، جس کا کام ملک کے طول و عرض ایس بی پی کے ایجنٹ کے طور پر کام کرنا تھا. یہ بات بالکل ٹھیک ہے. ہم نے منی بینکنگ اینڈ کریڈٹ جب ہم کسی زمانے میں بی کام کے طالب علم تھے تو یہ ہم پڑھ چکے ہیں اس میں، کیونکہ یہ حادثاتی طور پر جو ہے نا یہ نیشنل بینک کا وجود عمل میں لایا گیا تھا. تو بہرحال 70% پینشن فارمولہ کے سنگل بینچ لاہور ہائی کورٹ سے ہارنے اور بینک وکلا کی لیگل رائے کے کیس میں جان نہیں ہے کے باوجود ڈبل بینچ فل بینچ سپریم کورٹ میں بھاری معاوضے کو ادا کرنا اور ان سے یہی توقع کرنا کہ کیس کو لٹکایا جائے، اور کیس پھر بھی ہارنے کے باوجود ہٹ دھرمی کرتے ہوئے ریویو پٹیشن داخل کر کے شکست کھانا اور پھر توہین عدالت کے خوف سے پینشنرز کو واجبات کی ادائیگی بینک انتظامیہ پر، یہ مثال صادق آتی ہے جوتے کھائے اور پیاز بھی کھائے. یہ ان کی لینگویج ہے، دروغ پر گردن راوی. بینک انتظامیہ اپنی فطرت نہیں بدل سکتی اور اپنی ہٹ درمی کی وجہ سے بجٹ انکریز کیس میں بھی وہی ڈیلینگ ٹیکس استعمال کیے جا رہے ہیں، جبکہ بجٹ انکریز کے سلسلے میں واجبات تو ان کو ادا کرنے ہی ہوں گے انشاءاللہ. ہم ان کے ساتھ ہیں بلا شبہ، اس میں کوئی شک نہیں. اور یہ میسیج جو ہے یہ مرکزی جو سیکرٹری جنرل ہے ظفر صادق صاحب، محمد اختر ورک، بیرسٹر یوسف بٹ، ریاض خان، اشفاق میر، تصور شاہ، محمد یونس، خالد قریشی، زاہد بٹ، یونس محمد سلیم، محمد اعجاز، شاہد پرویز، تصور بھائی امجد قریشی، رفیق الرحمان، چودھری انور گجر وغیرہ وغیرہ، اور بھی بہت سے نام ہیں جن کا نام نہیں آیا اختصار کی وجہ سے، میں ان سے معذرت کر لیتا ہوں. اور اس کے بعد اب ہم ویری کوئکلی ہم پی ٹی سی ایل کے لیے آپ کو اویئرنیس دے رہے ہیں کہ بہت سے لوگوں کے، ہزاروں لوگوں کے مبینہ طور پر لائف سرٹیفکیٹ نہ ہونے کی وجہ سے پینشن رک گئی تھی، اور وہ پینشن جو ہے اس کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. جن لوگوں نے بھیج دیا ہے انہیں وہ پینشن لے چکے ہیں، لیکن ابھی تک بھی بہت سے لوگ رہ گئے ہیں. تو پینشن ٹرسٹ نے یہ کہا ہے کہ آپ جتنی جلدی ممکن ہو یہ لائف سرٹیفکیٹ بھیج دیں. واٹس ایپ کی بھی انہوں نے سہولت دی ہے. اور اس کے بعد اگر ہم ای او بی آئی کی بات کریں تو ای او بی آئی میں جو ہے وہ 10,000 جو اضافہ ہے جتنا ہوا ہے اس میں بھی ابھی کنفیوژن موجود ہے، اور یہ سمجھ نہیں آتا کہ اس پہ عمل درآمد جنوری سے ہوگا یا جولائی سے. کچھ احباب جولائی سے کہہ رہے ہیں، کچھ جنوری سے کہہ رہے ہیں، اور دو جگہ سے یہ پہلے شہباز شریف صاحب نے دیا. میں ابھی تک چونکہ واٹس ایپ پہ وہ دیکھتا رہتا ہوں ان کا، میں ابھی تک ان کا معاملہ نہیں سمجھ سکا. میں برادر علمدار رضا صاحب سے اور ملک صاحب سے یہ کہوں گا کہ پلیز مجھے بتائیں کہ پینشن کا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ سرکولر ایشو ہو گیا ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں ابھی نہیں ہوا. اس میں کیا صورتحال ہے؟ میرے نالج کے مطابق ابھی کسی کو اضافے کی پیمنٹ نہیں ملی. اگر میں غلط ہوں تو مجھے کریکٹ کیجیے. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. اگر سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں، دوبارہ ریکویسٹ ہے. اور انشاءاللہ قانون کے حوالے سے ایک نئی ویڈیو اور آپ لوگوں کے مسائل کے سے جڑی ہوئی اس کے دوسرے حصے میں وہ ہوگا. یہ انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں ہم کریں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.